نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے پتہ چلا کہ ہمارے اسلام بھائی نے بتایا کہ بعض اسلام بھائی نے دعاؤں کے لیے کہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کی جائز حاجات پر نظر رحمت فرمائیں, آپ سب کو دین و دنیا کی بھلائیاں عطا فرمائیں, دونوں جہاں کی برکتوں سے مالا مال فرمائیں. صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ و نور عرشہ سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. آپ سب کو میری طرف سے امیر اہل سنت کی ولادت مبارک. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم.